डिस्क्रिशनरी फंड, मैं आपको बता देता हूँ, उनकी एग्जांपल्स दे दूँ। नहीं, मैं सिर्फ इतनी सी बात पूछ रहा हूँ कि इन्होंने आज शुरू किया है, ये अचानक मेरी समझ में नहीं आया क्यों तोपे वज़ीर आज़म की तरफ हो गए। वजह पिछले 6 महीने नहीं, पिछले 2.5 साल से कहीं वज़ीर आज़म का जिक्र नहीं था और मैं पिछले 1 माह से वज़ीर आज़म का जिक्र सुन सुन के तंग आ गया हूँ। तो मैं आपकी इस बात से इतना मुत्तफ़िक हो जाता हूँ कि जो वज़ीर आज़म से उम्मीदें वाबस्ता थीं, वज़ीर आज़म उसमें फ़ेल हो गए। आप मुत्तफिक हैं? मैं मुत्तफ़िक हूँ कि वज़ीर आज़म से जो उम्मीदें वाबस्ता थी, आप उस पैराए में कह रहे हैं कि उन्हें उनसे जुनेजो बनने का एक्सपेक्ट किया जाता था, वो नहीं उनसे बने, फारूक लगारी बनने का एक्सपेक्ट किया जा रहा था, वो नहीं बने, नहीं बने, इसलिए ये सब हो रहा है। इसलिए आप सब उनके पीछे लगे। अच्छा, अगर हम सब पीछे लगे हैं तो ये जो फहरिस्त मैं आपको बताने लगा हूँ कि उन्होंने किस तरीके से, नहीं, मुझे ना बताएं, इसकी एक मेहरबानी पता करें, होता है वैसे भी। लिसन टू मी, नहीं, मैं आई एम द स्पोक्समैन टू द प्रेसिडेंट, लिसन टू मी, आप मुझे फहरिस्त ना बताएं, आप एक मेहरबानी करें। 100 रुपये खर्च होते हैं एक पटिशन पे, ये फहरिस्त की कल कोई इसकी केस फाइल करें और इसको अदालत में। मतलब ये मीडिया की कब से जिम्मेदारी ये आपकी जब आप इतना खुल के किसी इलेक्टेड वज़ीर आज़म पे इल्ज़ाम आयद कर देंगे तो आपका काम है आप अदालत में जाएं। MNA है, मैं आपका नाम बता देता हूँ, शेरीन राशिद खान साहिबा, उन्होंने बाकायदा तौर पर असेंबली में कहा कि जी हमें फहरिस्त दी जाए कि प्राइम मिनिस्टर ने अपने डिस्क्रिशनरी फंड कैसे बांटे, तो पता चला कि आपकी पार्टी की एक MNA की एनजीओ को उन्होंने 5 करोड़ दिए, एक मीडिया ओनर को नजरिया ट्रस्ट के लिए 10 थोड़ा सा रुक जाए, PMLN की पूरी लिस्ट आपको दे देता हूँ, 17 करोड़ भी मिले, 15 करोड़ भी मिले, और आप ये देखें कि ये कोई भी खा नहीं सकता। उसकी वजह ये कि हल्के के लिए मिले और इसमें बाकायदा एक मॉनिटरिंग टीम होती है और ये काम हुए हैं मुख्तलिफ हल्कों में पिछले 2 साल में। हल्के के हमें पता है क्या होता है, मैंने आपको बताया ना कि एक आपकी MNA को 5 करोड़ दिए गए जिनकी अपनी बड़ी क्रेडिबिलिटी है। वजह क्यों दिए गए? आप क्या कहते हैं क्यों दिए गए? उनका एक थिंक टैंक है, थिंक टैंक बनाया गया है और आपकी पार्टी की तरफ से उन्होंने बाकायदा लॉन्च किया, उसको 5 करोड़, और एक मीडिया ओनर है, मीडिया ग्रुप के ओनर है, अल नजरिया ट्रस्ट उनका है, उसको 10 करोड़ दे दिए। नाज़रीन, फैसल रज़ाब्ती साहब से गुफ्तगू हो रही है, एक ब्रेक प्रोग्राम में शामिल करते हैं, बातों का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक से पहले गुफ्तगू कर रहे थे हम फैसल रज़ाब्ती साहब से, बातों का सिलसिला जारी रखते हैं। तामीरी काम मीडिया भी करता है, तामीरी काम मुख्तलिफ लोग भी करते हैं। रिसर्च के ऊपर अगर कोई फ़ंड दिया जाता है तो पूरी दुनिया के अंदर ये एक पैटर्न है। आप 5 करोड़ की बात करते हैं, मुख्तलिफ मुल्कों की आप मिसालें देते हैं, आज अमेरिका की यहाँ मिसाल ज़रूर दीजिएगा, सिर्फ मुख्तलिफ चीज़ों को डिस्क्राइब करने के लिए अरबों डॉलर के फ़ंड जारी किए जाते हैं। तो ये जब एक तख्लीकी अमल से गुजरती है दुनिया, तो तख्लीक कार को अगर थोड़ा सा नवाज के आप उसको मदद करते हैं, मेरी नज़र में ये बुरा नहीं है। लेकिन बहरहाल आपने जो ये बात की है, हाँ, ये उनको प्रूफ करना चाहिए जिनको मिले हैं। मुल्तान के उनके एक दोस्त हैं सलाउद्दीन डोगर साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब के, आपकी पार्टी के, आप कभी मिले होंगे उनसे, थोड़ा सा उनकी वाइफ का इलाज बाहर जो है वो सारा प्राइम मिनिस्टर ने थोड़ा सा इसमें आप ये करें कि उन लोगों से ज़रूर गुफ्तगू करें कि आया आपको अगर ये फ़ंड मिले हैं, आपने इसको कहाँ यूटिलाइज़ किया, आपकी क्या तख्लीकी सोच थी, तो ये हम तामीरी काम की। मतलब इस बात को आप मानते हैं कि इस मुल्क के हर शहरी पर जिम्मेदारी है कि वो अदालतों का कंटेम्प्ट ना करे, मगर सियासतदान पर एक एडिशनल जिम्मेदारी है कि वो अवाम के एहसासात का भी कंटेम्प्ट ना करे, इस बात को आप मानते हैं? देखें, मैं आपको एक बात बताऊं, आप अगर ये कहें अदालत की तौहीन ना करें, आपने ये कहा ना, मैंने कहा हर शहरी पर जिम्मेदारी है, पर सियासतदान पर एक डबल जिम्मेदारी होती है कि वो अवाम के एहसासात का भी कंटेम्प्ट ना करे, और आपने तो बाकायदा इलेक्शन लड़ा है, अपने हल्के में बैठे हैं आप। तो जो मैं आपसे एक गुजारिश करूँ कि जो आपका चीफ पैटर्न है, जो आपका इस वक्त सरबराह मुमलिकत है, उसके लिए आइन में क्या ज़िम्मेदारी है? आप उसको खुलेआम चोर बोल, आप उस पर चोरी के इल्ज़ामात लगाओ, आप उन इल्ज़ामात को आयादा करो जिसका माजी में माफ़िया मांगी गई, आप वो इल्ज़ामात लगाओ जो बदनीयती पे मुबनी थे। आप 2.5 साल से जो आपने कैरेक्टर एसेसिनेशन की है जरदारी साहब की, आज आप माफ़ी तो मांग लो उस पर, फिर मैं आपकी बात पर कायल हो जाऊँ। एक बड़ा सिंपल सा रूल है, क्योंकि आपने मुझे कहा ना कि जाके पटिशन दायर कर दें, जिसने गलत इल्ज़ाम लगाया ले जाएं उसको अदालत में। नहीं, ये नहीं होता। आपकी गुफ्तगू कर रहा हूँ मैं, इस वक्त आवाम की बात नहीं कर रहा। मीडिया के अंदर क्या अल्फाज अदा किए गए, क्या मैं आपको सुना ले जाए ना अदालत में? मैं क्यों लेके जाऊँ, मैं क्यों लेके जाऊँ? मेरे भाई मेरी बात सुने, मैं आपको यही तो अर्ज़ कर रहा हूँ कि हम नहीं ले जाना चाहते। हम तो एक ऐसे लोग हैं जो किसी के भी पीठ पे छुरे नहीं मारते। हम सिर्फ एक तामीरी काम की तरफ जाना चाहते हैं, क्रॉस द बोर्ड इंसाफ की बात करते हैं। लेकिन हाँ, अदालत का एहतराम बहुत अहम है, किरदारों का अहम नहीं है, अदालत का मुकाम अहम है। लेकिन अवाम का जो नज़रिया है वो तो खल्क़े खुदा है, उसकी तो खिदमत जितनी हो वो इबादत। तो भी अच्छी बात है कि आप पर तनकीद हो तो आप उनको सियासी अदाकार कह सकते हैं, आपकी पार्टी की तरफ से इसराइली एजेंट कहा जा सकता है, अदालत में ले जाए। मैं कह रहा हूं अगर कोई मीडिया के ऐसे अनासिर हैं, पेटी बंद नहीं बनो, अब पेटी बंद नहीं बनो ना, मेरी बात। मैं नहीं बन रहा, मैं कह रहा हूं अदालत में ले जाए। मैं तो छोटी सी बात कर रहा हूं, कभी उनका गिरेबान पकड़ोगे जो कहते थे 7 दिन बाद गवर्नमेंट जा रही है, स्टॉक को बेड़ा गर्क कर दो। एक मिनट, लिसन, मैं तो गया ना अदालत में, क्या लेकर सारे बैठे, आप मेरी बात सुनो। नहीं, मेरी बात नहीं, मैं उनको काबिल सताइश समझता हूं जिन एंकर्स का आप जिक्र कर रहे हो। क्या अदालत में लेके जाऊं, किसको अदालत में लेके जाऊं? जावेद चौधरी के खिलाफ मैं अदालत में खड़ा हुआ हूं, 3 महीने से कोई मुझे डेट नहीं देता, किसका गिरेबान पकड़ूं मैं?
یہ بات آپ پہلی دفعہ میڈیا 2.5 لاکھ روپے اب تک میں خرچ کر چکا ہوں اس کیس کے اوپر. کس بات پر لسن ٹو می, کس بات پر مجھے بات یہ جو اس نے کہا تھا کہ آپ پی سی میں رہتے ہیں, پی سی میں رہتے ہیں اور اس کا بل پی آئی اے دیتی ہے. لسن ٹو می, میں آپ سے ایک عرض کر رہا ہوں, میں 3 مہینے ہو گئے عدالت میں تاریخیں مانگ مانگ کے تھک گیا. سپریم کورٹ, یہ سندھ ہائی کورٹ, ٹھیک ہے, وہ میرا وہ نہیں اس پہ تاریخ نہیں دیتے. ایک لاہور ہائی کورٹ پہ کسی منافق نے مجھ پہ ہی کیس کر دیا, وہ فیصلہ محفوظ پڑا ہوا 1.5 مہینے سے, وہ فیصلہ نہیں دیتے. آپ کو کیا پتا جب فیصل رضا عبدی کا نام آ جائے وہاں کیا سلوک ہوتا ہے, آپ جانتے ہو. یہ ایکول ہے, آپ کے منسٹرز نے بھی کچھ تقریریں کی تھی تو میڈیا کے کچھ لوگ بھی عدالت گئے, ان کو بھی ڈیٹ نہیں مل رہی, تو یہ بڑا ایکول ہے. عدلیہ کا مسئلہ صرف آپ کو نہیں فیس کرنا پڑا, میڈیا کے لوگوں کو بھی. یہ میرا کام نہیں ہے نا اس کردار پہ آ جائیں, عدلیہ کو بولیں کہ جو آزاد عدلیہ کا تاثر ہے یہ سستا اور فوری انصاف کا تاثر ہے, ٹھیک ہے. اسی لیے تحریکیں چلی ہیں, اسی لیے قربانیاں دی ہیں, اسی لیے جان دی ہے. اگر افتخار محمد چودھری صاحب اسپیڈ سے کیس لے کے چلتے ہیں تو یہ جو ان کی ٹیم ہے نا نیچے, ان کو فالو کرنا چاہیے, اور ہر وہ فیصلہ جو سال میں کر رہے ہیں اور جو 2 مہینے میں ہو سکتا ہے اس میں پھر گنجائش نہیں, اس کو کر دیں. آپ یہ دیکھیں, سیاست دان جاتا ہے باہر, آپ فوراً نکل کے آ جاتے ہیں جی اتنا خرچہ ہوا, اس ملک گئے, اس ملک گئے. اب جو جج ہی 3 مہینے کے لیے چلا جائے گا, جو کیس چلا رہا تھا 3 مہینے تو ختم ہوگا اس کے, تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہوتا. جہاں تک آپ عدلیہ کی بات کر رہے ہیں, میرا خیال ہے ایک تو میں جو آپ کو شو کرنے آ رہا ہوں اس سے ایک دن پہلے ایک عدلیہ کے کردار پہ شو کر کے آ رہا ہوں, اس لیے میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ اس پر بھی باقاعدہ تنقید ہو رہی ہے کہ آپ کی توقعات وہ پوری ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی. ہم تو تعمیری انداز میں لے کے اصلاح کی طرف چلے جاتے ہیں نا, باقی نہیں جاتے تو ان سے آپ مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے جو دوسرے مسائل ہیں گورننس کے ان تمام چیزوں میں آج تک جو کیا ہے عدلیہ نے کیا ہے. میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ کرپشن کے خلاف آپ کی پارٹی کے اندر کیا اسٹینڈ لیا گیا ہے ابھی تک, کہ جی ہمیں لگے کہ پیپلز پارٹی کے اسٹائل آف گورننس میں کرپشن جو ہے اس کو بہت زیادہ سختی سے دیکھا جاتا ہے. شاہ زیب میاں, یہ پھر پیپلز پارٹی کی بات نہیں کرو, آپ کریں آپ پورے پاکستان کی بات, آپ کریں اس رکشا ڈرائیور کی بات جس کو آپ میٹر سے چلا کے دکھا دیں, آپ بات کریں اس ٹیکسی ڈرائیور کی جس کو آپ بولیں کہ میٹر ڈاؤن کرو, وہ نہیں کرے گا. آپ بات کریں لائن مین کی کہ آیا تم جو میٹر چیک کر رہے ہو یہ بالکل پرفیکٹ ہے. آپ کا کرپشن جو ہے معاشرے میں بس گیا. اور جب بیٹی کی شادی ہوتی ہے نا تو میاں بیوی جب گفتگو کر رہے ہوتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں کہ کیا رشتہ آیا ہے, کیا ہوگا, کہتے ہیں جی تنخواہ تو 15,000 ہے پر اوپر کی آمدنی 3,000 روپے روز ہے, تو شوہر کہتا ہے فوراً کر دو. تو یہ کرپشن جو ہے ایک فیشن بن گیا آپ کے یہاں. اور معذرت کے ساتھ کبھی آپ بھی پوچھیں نا کہ اگر چلیں آپ میرے گھر میں بیٹھے ہیں, آپ یہاں لوازمات لگے ہوئے دیکھ رہے ہیں, آپ مجھ سے پوچھ لیں فیصل عابدی صاحب یہ کہاں سے آئے, تو میں ایک ٹیکس ریٹرن میرے پاس موجود ہے اور 10 سال کے ٹیکس ریٹرن موجود ہیں اور میں سب سے زیادہ ٹیکس دیتا ہوں, یہ گارنٹی کہہ رہا ہوں میں آپ کو. تو وہ میرے سامنے لے آئیں, مجھے بتا دیں. اسی طرح آپ کسی اگر بچے اپنے باپوں سے پوچھنا شروع ہو جائیں جی 18,000 روپے تنخواہ ہے, 50,000 کا آپ LCD کہاں سے لے کے آئے ہو, تو شاید وہاں سے یہ معاشرہ سے ہونا شروع ہو. آپ اس کو حکمرانوں میں نہ جوڑیں. آپ کے ٹیکس ریٹرن پر مجھے کوئی شک نہیں ہے, آپ کے ٹیکس ریٹرن پر شک نہیں ہے, اس پر میں آپ سے پہلے بھی گفتگو کر چکا ہوں, بٹ یہ ویسا ہی جواب ہے کہ کسی نے غلام احمد بلوچ صاحب سے پوچھا, نہیں بات سنیے گا, میری بات سنیے گا, غلام احمد بلوچ صاحب سے کسی نے پوچھا کہ جی ریلوے میں آپ کے ڈپارٹمنٹ میں اور آپ کی منسٹری میں بہت کرپشن ہے, تو انہوں نے جواب میں یہ نہیں کہا کہ نہیں ہے, انہوں نے کہا کہ کرپشن اس ملک میں کہاں نہیں ہے. تو آپ بھی مجھے یہ جواب دیں. نہیں, میں وہ جواب نہیں دے رہا, آپ میری بات سنیں نا, میں وہ جواب نہیں دے رہا. میں آپ ہی کے کچھ چینلز اٹھا لوں تو 8 ارب 4 ارب 2 ارب 78 کروڑ 70 کروڑ روپے کے ٹیکس آپ لوگوں نے دینے. آپ خود تو ٹیکس دیتے نہیں, دوسروں کو کیا کہتے ہیں, جن چینلز کی آپ بات کر رہے ہیں عدلیہ میں گئے ہیں, عدلیہ میں گئے ہیں. لسن ٹو, کیوں عدلیہ ان کے کیسز چل رہے ہیں, کیا کیسز چل رہے ہیں, ہم کیا کریں, کیا کیسز چل رہے ہیں, 2 سال سے اسٹے دیا ہوا ہے, کون سا کیس چل رہا ہے, تو اس کو کیس کہتے ہیں. آپ گورنمنٹ کی آمدنی جو واحد, لسن ٹو می شاہ زیب, لسن ٹو می, گورنمنٹ کی واحد آمدنی جو ٹیکس ہے, آپ اس پہ سانپ بن کے بیٹھ جاؤ, تو ہم نے کیا آپ کی جیبوں میں ہاتھ ڈال کے پیسے نکالے. بہت اچھی بات ہے, لیسن, بہت اچھی بات, لیکن سنو پوری بات سنو نا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یا تو اس کو سیٹ اسائڈ کریں نا, یا دے دیں یا ختم کر دیں. لیکن کاروائی کون کرے گا, FBR کس کے انڈر ہے, کسی میڈیا ہاؤس کے انڈر ہے. اچھا ججوں پہ کاروائی کریں, کس پہ کاروائی کریں, لے لیجیے. میری منشا سے اس نے سب نے اسٹے لیے ہوئے ہیں کیا, نہیں, ہر میڈیا ہاؤس نے اسٹے لیا, تمام نے. صرف ایک چینل ایسا ہے جس نے حال ہی میں قسطیں کر کے دینا شروع کیا. 17 لاکھ عوام ہے میرے بھائی. سر ایک چینل نہیں ہے, میں جانتا ہوں کہ 5-6 چینل ہیں, ایک آدھ چینل ایسا ہے جس نے نہیں دیے, باقی سب کو دینے پڑے کیونکہ وہ لپیٹے گئے ایک چکر. میں آپ سے وہی عرض کر رہا ہوں کہ وہ انسٹالمنٹ کر کے گورنمنٹ آف پاکستان کوئی قدخن تو نہیں لگاتی نا. آپ نے دینے کے لیے بات کی, ہم نے اس کو خوشائن کیا, آپ ہی کی شرائط پہ ہم نے اس کو لینا شروع کر دیا. بات یہ ہے شاہ زیب کہ اگر ہم اس کو ایجوکیٹ کریں نا کہ 17 لاکھ عوام 17 کروڑ عوام کو پال رہی ہے, اس میں تھوڑا سا آپ ساتھ دے دیں. لوگ آپ کے چینلز پہ آتے ہیں, بہت بولتے ہیں, بجلی نہیں ہے, گیس نہیں ہے, ٹھیک ہے میں مانتا ہوں آپ کی بات صحیح ہے, لیکن کبھی ان سے ایک سوال کیجیے گا, آپ ٹیکس دیتے ہیں, تو آگے سے اس کا جواب نیگیٹو آئے گا, تو پھر آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ جب آپ ٹیکس نہیں دیتے تو آپ کو یہ سوال کرنے کا حق نہیں. دین آئی ہیو اے کاؤنٹر کوسچن, اور یہ میں اس شخص سے کر رہا ہوں جس کے ٹیکس ریٹرنس کا مجھے پتا ہے کہ ان کے باقاعدہ ٹیکس ریٹرنس ہے, جو گراس روٹ لیول سے اٹھ کے آیا اور اپنا بزنس سیٹ کیا ہے. فیصل رضا عابدی ایسے شخص سے میں سوال کر رہا ہوں کہ جب آپ ٹیکس مانگنے کی بات کرتے ہیں, ٹیکس بیس بڑھانے کی بات کرتے ہیں, اس عوام سے اس پولیٹیکل لیڈرشپ کہتی ہے کہ ٹیکس بھریں, تو 2008 کے
آپ اگر ٹیکس ریٹرنز دیکھیں جو کہ الیکشن کمیشن میں جمع کرائے گئے، اس میں اس ملک کے وزیر اعظم، اس ملک کے وزیر خزانہ اور اس ملک کی وزیر مملکت برائے خزانہ ہنا ربانی کھر صاحبہ نے 1 روپیہ انکم ٹیکس نہیں دیا. تو کس منہ سے کہا جائے جی عوام کو کہ آپ ٹیکس دیں؟ اس ملک کی لیڈرشپ، وزیر خزانہ، وزیر مملکت خزانہ اور وزیر اعظم نے کوئی ٹیکس اچھا یہ سوال میں نے پچھلے چینلز پہ بھی دیکھا، آپ کا بھی سوال ہے، ویلڈ سوال ہے، میں آپ کے سوال سے متفق ہوں. اب ذرا اس کا جواب لے لیجئے میرے سے.